مسلمانوں میں سوائے حضرت علی کے کوئی مثال موجود نہیں ہے کہ جب اہل قبلہ اہل کلمہ باغی ہو جائیں ان کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے۔ سیدنا علی کے دور میں خوارج نے بغاوت کی، سیدہ عائشہ نے بغاوت کی، سیدنا معاویہ نے بغاوت کی، اب خلیفۃ المسلمین کے خلاف بغاوت کرنے والوں کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے؟ ان کے قیدیوں کے ساتھ، ان کے مقتولین کے ساتھ؟ تو یہ سیدنا علی اس معاملے میں، تمام آپ حدیث کی کتابیں اٹھا کے دیکھیں، وہ امت میں امام ہے۔ اسی لیے دیکھیں ابن باز میں ان کے فیصلے منگوا